مناہل بنت عدیل ولد ہمایوں علی، 50,000 حق مہر میں کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ ستانے کی وجہ کیا تھی، ہاتھ مجھ سے چھڑانے کی وجہ کیا تھی؟ جانے والے مجھ کو یہ تم بتا جاتے، یہ خلش بھی جاتے، چھوڑنا تھا یوں تنہا جو راہوں میں ہم سفر پھر بنانے کی وجہ کیا تھی؟ ہاتھ مجھ سے چھڑانے کی وجہ جب میرے خوابوں کو میری پلکوں پہ سجانے کی وجہ کیا تھی؟ ہاتھ مجھ سے چھڑانے کی وجہ سے جینے نہ دیا، بے وفائی نے تری برباد کیا، ہم کو اتنا ستانے کی وجہ کیا تھی؟ بیٹا کیا آپ کو قبول ہے؟ قبول ہے.